بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم ویورز. سیزن فوڈ سیکرٹ یوٹیوب چینل پر خوش آمدید. آج ہم بنائیں گے مٹن کڑھائی. بنانا بہت ہی آسان ہے, تو ویڈیو کو مکمل دیکھیں. اور جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل سیزن فوڈ سیکرٹ کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں, اور ساتھ بیل آئیکن بھی پریس کر لیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک ضرور کر دیں. چلو چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. تو سب سے پہلے جو ہے وہ ہم نے مٹن لے لیا ہے, 1.5 kg مٹن کی ہم کڑھائی بنائیں گے. تو مٹن کے جو ہے وہ ہم نے چھوٹے چھوٹے پیسز بنا لیے ہیں. 3 عدد پیاز جو ہے وہ اس میں ہم باریک کاٹ لیں گے, اور اس کے ساتھ ہمیں چاہیے 3 عدد ٹماٹر. تو 3 عدد ٹماٹر بھی ہم نے لے لیے ہیں, اور سبز مرچ جو ہے وہ ہم حسب ضرورت استعمال کر لیں گے. اور اس کے ساتھ ہمیں چاہیے 2 عدد لہسن, ان کے جو ہے وہ ہم چھلکے اتار لیں گے. اس کے بعد مسالہ جات میں ہمیں چاہیے 2 چمچ سرخ مرچ, 1 چمچ نمک, 1 چمچ خشک دھنیا, اور 2 چمچ مکس مسالہ. یہ سب چیزیں ہم نے جو ہے وہ ایڈ کر دی ہیں پریشر کوکر میں. 25 منٹ تک اس کو پکا لیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ہم تھوڑی سی ادرک لے لیں گے, اور 1 عدد تھوم مزید جو ہے اس میں ایڈ کر لیں گے, اور اس کا پیسٹ بنا لیں گے. 2 عدد تھوم ہم نے ادھر پریشر کوکر میں بھی ڈالا تھا, تو اس کو جو ہے وہ ہم اچھے سے براؤن کر لیں گے. تو 25 منٹ تقریباً گزر چکے ہیں. اب ہم اس کو گوشت کو جو ہے وہ نکال لیں گے. گوشت جو ہے وہ گل چکا ہے, اور پانی علیحدہ کر لیں گے, اور گوشت کو جو ہے وہ کڑھائی میں ایڈ کر لیں گے, اور اچھی طرح سے اس کی بنائی کر لیں گے. اور جو پانی ہم نے اس میں سے نکالا ہے, تھوڑا تھوڑا کر کے آہستہ آہستہ کر کے اس کو ڈالتے جائیں گے. آپ میڈیم فلیم پہ جو ہے وہ اس کو پکاتے جائیں گے, اور چمچ جو ہے وہ لگاتار اس میں ہلاتے جائیں گے. مکمل جب پانی خشک ہو جائے گا تو کڑھائی جو ہے وہ ہماری تیار ہو جائے گی. ہم نے جو ہے وہ آپ کے ساتھ شارٹ کلپس جو ہے وہ شیئر کیے ہیں, تو ہمیں کم سے کم جو ہے وہ 40 منٹ جو ہے وہ کڑھائی کو اچھے سے پکانا پڑا ہے. اس کے بعد جا کے جو ہے وہ پانی خشک ہو چکا ہے, تو اب جو ہے کڑھائی جو ہے ہماری تیار ہو چکی ہے. تو وہ آئل جو ہے وہ اس کی تہہ اوپر آ چکی ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. چولہا بند کر دیں گے. تو فرینڈز, امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں. کھانوں کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں, جلد حاضر ہوں گا ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.